بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹس. بی اے تھرڈ ایئر انگلش لیکچر نمبر 5 بائی پروفیسر سلیم خاور ملک. ڈیئر اسٹوڈنٹس، جیسا کہ ہم 5 ورڈس بہاؤالدین زکریا یونیورسٹی کے سلیبس میں سے ولیم ورڈزورتھ پڑھتے آ رہے ہیں. ہم نے فرینچ ریولوشن کو ڈسکس کیا، تو آج ہم نیکسٹ اپنی پوئم پڑھیں گے. تو اس سے پہلے ولیم ورڈزورتھ کا ایک تعارف دوبارہ سے ہو جائے کہ ولیم ورڈزورتھ از دا پوئٹ آف نیچر، محبت کا، فطرت کا شاعر ہے. ہی لوز ٹو رائٹ اباؤٹ نیچر اینڈ نیچرل آبجیکٹس. وہ فطرت اور فطرت کی چیزوں کے بارے میں لکھنے کو پسند کرتا ہے. ہی تھنکس نیچر ایز نرس، گائیڈ اینڈ ٹیچر، کہ فطرت اس کے لیے ایک نرس کی طرح رہنما ہے، مدد کرنے والی ہے اور استاد ہے. On the other hand, nature is the main character of his poetry. He writes about simple people, simple events in a simple style. Critics call him poet and priest of nature. اسے اہل علم، نقاد، شاعر اور فطرت کا پجاری بولتے ہیں، ورشپر بولتے ہیں. His love of nature is probably truer. سچی ہے، غالباً سچی ہے. اس کی محبت پر ہمیں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے، فطرت سے محبت پر. اینڈ مور ٹینڈر دین دیٹ اینی ادر انگلش پوئٹ. شاعر کوئی انگریزی ادب کا کوئی اور شخص ہوگا، شاعر ہوگا جو اتنی محبت فطرت سے کرتا ہو. ایز اے پوئٹ آف نیچر ورڈزورتھ اسٹینڈ سپریم. ڈیفوڈل از دا بیسٹ ایگزامپل آف ہز آرٹ ایز اے پوئٹ آف نیچر. جیسا کہ ہم نے کہا کہ ہم ڈیفوڈل ڈسکس کرنے جا رہے ہیں، تو ولیم ورڈزورتھ ڈیفوڈلز، جسے ہم کہتے ہیں نرگس کا پودا، ورڈزورتھ نے ڈیفوڈلز کے بارے میں کیا کہا، اس کا تھیم ہم جائزہ لیتے ہیں. ان دس پوئم دا پوئٹ شوز ہز لائکنگ فار نیچر. ڈیفینیٹلی نیچر کا شاعر ہے، تو وہ نیچر سے محبت دکھائے گا، نیچر سے الفت دکھائے گا، پسندیدگی دکھائے گا. دا پوئٹ واز ٹریولنگ ایملیسلی جسٹ لائک اے کلاؤڈ اوور دا ہلز اینڈ ویلیز آف دا ماؤنٹینیس لیک ڈسٹرکٹ ان انگلینڈ. وہ پھر رہا تھا بیچارہ جیسے ایک عام سا ایک بادل جو ہے، بغیر کسی وجہ سے ڈیفینیٹلی اسے سفر کرنا ہے پہاڑوں پر، وادیوں میں. تو یہ بھی فطرت سے محبت کر رہا ہے، تو جا رہا ہے. ایٹ دیٹ ٹائم سڈنلی ہی کیم اکراس اے لارج نمبر آف گولڈن ڈیفوڈلز. کیم اکراس، کم اکراس، ملاقات ہونا، سامنا ہونا. لارج نمبر آف ڈیفوڈلز beside the lake under the trees. یعنی اسے بہت ساری ایسے ڈیفوڈلز نظر آئیں، دکھائی دی وہاں جب وہ اس جھیل کنارے جا رہا تھا. درختوں کے نیچے بہت ساری تھی. The flowers were fluttering and dancing in the breeze. ہوا میں fluttering، پھرپھرا رہے تھے، dancing، ناچ رہے تھے، جھوم رہے تھے. They were beside the lake and under the trees and were dancing, moving about in the breeze. وہاں پر گھوم پھر رہا ہے. وہ سارے جتنے بھی ڈیفوڈلز تھے وہ سارے مزے کر رہے ہیں. ڈیفوڈل از دا ماسٹر پیس آف پوئٹک آرٹ. بڑا ہی خوبصورت پوئٹک آرٹ ہے ڈیفوڈلز. اس میں فطرت جھلکتی ہے، شاعر کی اپنی، اس میں خود اپنی ذات انوالو ہوتی دکھائی دیتی ہے. دا چیف کریکٹرسٹک آف دا پوئم آر، اس کی جو اہم خصوصیات ہے، اٹس ویوڈ ڈسکرپشن، کلرفل، بڑی ڈسکرپشن اس کی بڑی خوبصورت انداز سے، اینڈ لیرکسزم لیرکس ہے باقاعدہ طور پر. اگر ہم اس کو ڈسکس کرتے ہیں، دیکھتے ہیں تو اچھی لگتی ہے ہمیں یہ. مور اوور دس پوئم از ریپریزنٹیو آف ورڈزورتھ پوئٹک کریڈ. جو ورڈزورتھ کا ایک نیچر سے محبت، الفت چلتی آ رہی ہے، یہ اس کی نمائندگی بھی کرتی ہے. تو ڈیفوڈلز ڈیفینیٹلی ایک نرگس کا جو پودا ہے، آبی پودا ہے، وہ فطرت دکھاتا ہے. اس میں کوئی دوسری شے نہیں ہے. تو جی آئے ہم اس کا اسٹینزا نمبر 1 جو ہے پڑھتے ہیں، اس کو ڈسکس کرتے ہیں. تو I wander lonely as a cloud. میں تنہا ایک بادل کی طرح پھرتا تھا. That floats on high over vales and hills. جو کسی وادی یا پہاڑ کے اوپر سے گزرتا ہے. When all at once I saw a crowd. تب وہ کہتا ہے اچانک سے میں ایک ہجوم سا دیکھتا ہوں. A host of golden daffodils.
سنہرے ڈیفوڈلز آبی نرگس کے پودوں کا ایک ہجوم سا دیکھتا ہوں. beside the lake جھیل کے ساتھ, beneath the trees درختوں کے نیچے, fluttering and dancing in the breeze جو ہوا میں جھول رہے ہیں, جھوم رہے ہیں, لہلا رہے ہیں, پھڑ پھڑا رہے ہیں, چہچہا رہے ہیں. تو اس سٹینزا میں ڈیفینیٹلی شاعر کی نے یہ اوپننگ اس کی لائنز ہیں, تو اس پہ جو واضح طور پر بات کی ہے اس نے ایک کہتا ہے کہ میں ایک تنہا سا, ایک اکیلا سا, ایک بادل ہوں جو میں ایسے گھومتا پھرتا ہوں. تو کہتا ہے میں نے پھر وہاں پر کچھ ڈیفوڈلز دیکھے, فلاورز دیکھے, پھول دیکھے جھیل کے ساتھ, درختوں کے نیچے ہوا میں لہلا رہے تھے, پڑ پڑا رہے تھے. تو یہ فطرت سے محبت دکھائی دیتی ہے سٹینزا 1 میں. اگر ہم دیکھیں ڈیفوڈلز کے لیے ورڈزورتھ کی. جی سٹینزا 2 کی طرف جاتے ہیں. continuous as the stars that shine چمکتے ہوئے ستاروں کی طرح, مسلسل and twinkle on the milky way اس پھول کی قطاریں جو کہکشاں میں چمکتے ہیں, جھلملاتے ہیں. twinkle they stretched in never ending line نہ ختم ہونے والا ان پھولوں کا وہ ایک قطار, نہ ختم ہونے والی قطار. along the margin of a bay ایک ندی کے مارجن, حاشیے کے ساتھ ساتھ, ندی کے پاس پاس سے, اس کے قریب قریب سے, ساتھ ساتھ سے. 10,000 saw I at a glance ایک ہی جھلک میں 10,000 پھول دیکھ ڈالے. ایک جھلک میں ایسے جھلک پڑی, دیکھا 10,000 پھول, دور دور تک 10,000 پھول نظر آئے. tossing their heads in sprightly dance اس خوشی کے عالم میں وہ اپنے سروں کو حرکت دے رہے تھے, جھوم رہے تھے جھلم. تو یہ بھی بڑی خوبصورت بات کی ہے اس نے کہ ایسے تھے مسلسل جو ایک دور دور تک چمکتے ہوئے جیسے ستارے ہوتے ہیں. تو کہتے کہ مجھے نے اس کہکشاں کی طرح میں نے کیا دیکھی, پھول دیکھے, ڈیفوڈلز دیکھی, جھوم رہی تھی, اور ایک ہی نظر میں اسے 10,000 نظر آ گئیں. تو یہ اس خوشی کے عالم میں وہ کہتا ہے کہ ایسے ٹاس کر رہی ہیں, اچھل رہی ہیں, ڈانس کر رہی ہیں, گھوم رہی ہیں. تو سٹینزا 2 کے اندر شاعر نے یہ کہا ہے. سٹینزا 3 کی ہم بات کرتے ہیں. the waves beside them danced but they ان کے ساتھ لہریں بھی جھوم رہی تھیں, but they outdid the sparkling waves in glee لیکن انہوں نے چمکتی لہروں کو خوشی میں ہی چھوڑ دیا. a poet could not but be gay ایک شاعر سوائے خوش ہونے کے اور کر بھی تو کیا سکتا ہے. in such a jocund company کیا خوبصورت بات, jocund company کہ اس خوشنما جو اس کی محبت تھی, جس کے لیے وہ شاعر تھا, خوبصورت سی. I gazed and gazed but little thought مسلسل گھورتا چلا گیا, دیکھتا چلا گیا بغیر کچھ سوچے سمجھے. what well the show to me had brought کہ کتنی بڑی دولت اسے مل گئی تھی جو اسے وہ دیکھ چکا تھا. تو یہ بڑی گہری لائنز ہیں. شاعر نے اس میں اپنی محبت دکھائی ہے کہ وہ کتنی محبت رکھتا ہے کہ اس نے اس ویوز کو, لہروں کو چھوڑا, صرف ان کی محبت میں گرفتار ہو گیا, ان کی محبت میں سرشار ہو گیا, وہ دیکھتا ہی چلا گیا اور کہتا ہے میں کتنا لکی انسان ہوں کہ میں ان کی محبت کو دیکھتا ہی چلا گیا. تو سٹینزا 4 ہے جی, اس کو ہم ڈسکس کرتے ہیں. لاسٹ سٹینزا. for often when on my couch I lie کیونکہ اکثر جب کبھی میں اپنے couch صوفہ پر لیٹا ہوتا ہوں تو in vacant or in pensive mood وہ کہتے کسی سوچ میں یا بغیر سوچ کے موڈ میں, کچھ سوچے بغیر, کہتا ہے they flash upon that inward eye کہ وہ اچانک میری اندر کی آنکھ میں, inward روحانی آنکھ پر محسوس ہوتے ہیں, which is the bliss of solitude جو کہ تنہائی میں ایک بہت ہی خوشی سی ہے, بلس نعمت, خوشی سی ہے, اچھی لگتی ہے. اینڈ دین مائی ہارٹ with pleasure fails تب میرا دل خوشی سے بھر جاتا ہے. اینڈ ڈانسز with the daffodils کہ وہ آبی نرگس کے پودے, وہ گل بنفشا وہ جھومتا ہے, وہ کہتا ہے مجھے اچھا لگتا ہے. تو شاعر نے پہلے سٹینزا سے لے کر اپنے چوتھے سٹینزا تک جو بات کی ہے
تو شاعر نے جو بات کی ہے وہ ڈیفوڈلز کی بات کی ہے، نرگس کا پودا. تو اسٹے ٹیونڈ، اسٹے بلیسڈ. اللہ حافظ.